عشق نبی میں دل تڑپا ایسی مثال
سب کے بس کی بات نہیں تخت حکومت کو ٹھکرانا سب کے بس کی بات نہیں ان کی محبت جاننے والا جو مانتا ہے اس کے بھی امام جو نہیں مانتا اس کے بھی امام جو جانتا ہے اس کے بھی امام جو نہیں جانتا اس کے بھی امام نان کنٹروورشیل امام امام عالی مقام امام حسین علیہ السلام شیخ اعظم نے بہت سے دعویٰ کرتے بچایا بڑھایا کھلایا ہمارا امام ایسا ہے سب کچھ کیا اس کی دین بچائے گھر کو لٹائے یہ ہے کردار حسین دین بچائے گھر ان کی محبت